सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। अब्दुल कय्यूम साहब हमारे साथ हैं। सर, पाकिस्तान के मौजूदा हालात में कल एक कौमी असम्बली से एक तकरीर मेरी नज़र से गुजरी। हिंदू मज़हब से तल्लुक़ रखते थे, मैंने इस पे प्रोग्राम भी किया था और वो उनका कहना था कि अगर ये नून लीग वाले मुसलमान हो जाएँ तो मैं भी इस्लाम कबूल कर लूँगा। तो इसका मतलब वो भी मुसलमान नहीं है? ऐसे ही है, बिल्कुल 100% सही है। बात से जो इंसान बददियानत होता है, जो आदमी हरामखोर होता है, जो आदमी इंसानों को हकूक मारता है, जो इंसाफ नहीं होने देता, जो इस्लाम में सही जो रास्ता है उस पर चलने नहीं दे रहे लोगों को, और लोगों को यानी एक एक जो अल्लाह के इख्तियार में बातें वो खुद करवा रहे हैं। मैं वो फलाना शहीद हो गया, भाई शहीद कैसे हो गया? भाई ये तो अल्लाह रुतबा देता है। तुम किसी को काफिर कैसे कह सकते हो? ये तो अल्लाह के इख्तियार में है और वो क़यामत के दिन ही फैसला होगा। तो ये सारे लोग जो बैठे हैं, ये सिर्फ मुस्लिम लीग नून वाले नहीं, तमाम पार्लियामेंट में जो लोग बैठे हैं ये बददियानत लोग हैं, ये कोई मुसलमान नहीं है, ये मुनाफिक लोग हैं और ये मुशरिक हैं। सबसे बड़ी बात है कि इस्लाम का कोई नाम नहीं ले रहा। वहां पे अब देखें पार्लियामेंट के अंदर कायदे-आज़म का फोटो लगाया हुआ है, अल्लाह का नाम ऊपर किसी जगह नहीं लिखा हुआ। ये सब लोग, उस हिंदू ने सही पॉइंट आउट किया कि पहले तो तुम मुसलमान बनो ना। इस्लामिक रिपब्लिक लिखने से तो इस्लाम मुल्क इस्लामी नहीं बनता। तो ये सारे आरामखोर लोग बैठे हुए हैं, तभी तो आपका मुल्क नहीं चल रहा। क्यों नहीं चल रहा? इसीलिए नहीं चल रहा कि अल्लाह ताला की लानत है हमारे ऊपर, जो वहां लोग बैठे हुए हैं, और नीचे वाले जो उनके ऊपर भी लानत है क्योंकि वो बोल नहीं रहे। तो इस्लाम तो ऐसे नहीं आ जाता कि इस्लाम जो है वो दरिया की तरफ बहता जाएगा तो लोग उसे नहाते जाएंगे। नो, इसके लिए कुर्बानियां भी दी आपने देखे कितनी मुसलमानों ने शुरू शुरू में कुर्बानियां दी हैं। तो तब इस्लाम चला था, और आज जो कुछ है ये कोई इस्लाम नहीं है। ये इस्लाम के साथ मजाक है, अल्लाह के साथ मजाक है, अल्लाह के साथ टक्कर है बहुत बड़ी। और उसकी उसकी जलालत पूरी कौम के ऊपर पड़ रही है, पड़ती रही है। इतने बड़े सैलाब जलजले हर चीज आई हमारे ऊपर, हम समझे ही नहीं है। तो ये जो लोग अभी बैठे हैं, ये हकीकत में कोई मुसलमान नहीं। बाबा साहब, उस बंदे ने सही पॉइंट आउट किया है। अच्छा सर, ये बताइए कि शहबाज शरीफ साहब को लिफ्ट ही नहीं कराई ट्रम्प ने या उसकी इंतजामिया ने, या जिसे आप पंजाबी में कह सकते हैं मुंह नहीं लगाया? सही किया, क्योंकि इनका कोई किरदार नहीं था। मुबारक से ये पॉइंट आप नोट करें और आपके व्यूज भी ये पॉइंट नोट करें। देखिए, जब गजा में मासूम बच्चे, औरतें, मर्द कत्ल गारत उनकी हो रही थी कई सालों से, कुछ बचा नहीं, ये किधर थे? अगर ये इतने ज्यादा मुहब्बत वतन थे तो फिर मुसलमानों का इसराइल के साथ, अमेरिका और इसराइल के साथ कांटेक्ट करवाते कि बंद करो, जुल्म हो रहा है। बिल्कुल बोले नहीं है। नहीं, इस बार लेकिन सारे वो तो नहीं बोले, लेकिन ये मुआहदा तो कह रहे थे कि पाकिस्तान ने बड़ी दौड़ लगाई हुई है, जिस तरह वो रिश्ते कराने वाली माई नहीं भाग दौड़ करती, और बाद में उसको अपना बुलाया ही नहीं, वहां पे किसी ने पूछा नहीं अभी तक। तो ये तो किसी के काबिल, ये तो काबिल ही नहीं थे इसके कि इनको, पहली बात है कि ट्रंप जैसा बंदा इनको इन्वॉल्व करता। ये खुद, मैं दावे से कह सकता हूँ मुबारक साहब, ये खुद जब मुसलमान मरते रहे ये बोले नहीं। जब इनका बाप अमेरिका और इसराइल की तरफ ईरानियों ने अटैक किए, ये फौरन बीच में आ गए, हम जाएंगे जी, हम आपका ये जंग बंद कराते हैं। ये इनका इनिशिएटिव था, अमेरिका का नहीं था। और इनका वो जो आपका चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, जो जो चापलूसी और खतरनाक किस्म का साहसी आदमी है, ये आपको पता है ट्रंप के पास डर जाता था ब्रीफकेस उठा के। ये उसने वादा किया था कि मैं तुम्हारे ये सारी जंग बंद कराता हूँ, हमें टास्क दो। तो उसने, ट्रंप तो आपको पता ही है किस किस्म का इंसान है। उसने सोचा होगा शायद ये कुछ करवा सकते हैं, तो वो ईरानियों को बरराते रहे, इधर करते रहे, उधर करते रहे। लेकिन ईरानी बड़ी स्ट्रांग कौम है। आज भी उन्होंने कल भी बयान दिया, उसने कहा देखो ये मेमोरेंडम जो है, ये अंडरस्टैंडिंग जो है, ये हम आगे एक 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 रास्ता है, सिर्फ हम सड़क पे चल रहे हैं। आगे क्या क्या आता है हम उसकी पूरी, अगर हमारे खिलाफ कोई चीज आ गई तो हम मुखालफत करेंगे, हम नहीं मानेंगे, कोई आगे मुआहदा नहीं होने वाला। तो ये चपलूसी जो है, ये चपलूसी खुद इन्वॉल्व हुए, इनको किसी ने इज्जत नहीं दी, चाहे इधर भी या उधर भी या किसी जगह भी। जब मुसलमान मरते रहे ये बोले नहीं, ईरान में भी बच्चे मरे, सब कुछ मरा, ये बोले नहीं, अफसोस नहीं किया। तो अमेरिका और इसराइल के खिलाफ जब ईरान ने एक्शन लिया तो ये बोले, ये गए दौड़े दोनों। तो लेकिन सर, अमेरिका के लिए तो बोले, लेकिन अमेरिका ने भी अब लिफ्ट नहीं कराई। सवाल तो यही है कि जिनके लिए बोले हैं उन्होंने भी इनको घास नहीं डाली। और ये भी इतला है कि शहबाज शरीफ उड़ान भरने वाले थे स्विट्जरलैंड के लिए पूरी फैमिली के साथ, पता नहीं दामाद, जो जो दूर दूर के रिश्तेदार थे, जहाज तैयार था। आखिरी टाइम पे शायद इन्होंने सोचा कि किसी ने बुलाया नहीं, बिन बुलाए मेहमान चले गए, तो
ذلیل ہو جائیں گے. وہاں پہ ویسے تو ذلت و رسوائی تو ہمیشہ ہی مقدر بنی ہوئی ہے, لیکن ٹرمپ نے جو معاہدہ کیا, کیا دیکھتے ہیں کہ آنے والے دنوں میں ساتھ وہ دھمکیاں بھی دے رہا ہے کہ یہ معاہدے پہ قائم نہ رہا تو ہم بمباری بھی کریں گے. بالکل ایسے ہی. آپ کو پتہ ہے ٹرمپ کے بارے میں ساری دنیا جو بڑے بڑے لوگ قابل لوگ ہیں ذہین لوگ ہیں وہ یہی کہتے ہیں کہ اس کے بارے میں کوئی پریڈکشن کر ہی نہیں سکتا. یہ بندہ ابھی کچھ کہہ رہا ہے, گھنٹے بعد اور رات کو اٹھے گا, صبح کچھ اور بولے گا. یہ اس کے بارے میں کوئی, لیکن ایک بات اس نے کل کی ہے, اس نے اسرائیل کی وزیر کو دھمکی دی ہے کہ میں تمہیں اریسٹ کروا دوں گا, کیونکہ انٹرنیشنل کورٹ نے تمہیں اریسٹ کرنے کے لیے حکم دیا ہوا ہے. اگر تو زیادہ باتیں کرے گا یا اس معاہدے کے خلاف باتیں کرے گا تو میں تمہیں اریسٹ کروا دوں گا. یہ اس نے دھمکی ماری ہے اسرائیل کے وزیر اعظم کو, اور ان کے نائب صدر نے بھی کل دھمکی ماری ہے کہ تو اپنی حد کے اندر رہ, ٹھیک ہے, تو یہ معاہدہ تمہیں ایکسیپٹ کرنا پڑے گا, اور لبنان میں بھی جنگ بند کرنی پڑے گی, ایران کے خلاف بھی کچھ نہیں کرے گا. یہ ابھی ایک نئی نئی چینجز جو آ گئی ہیں. یہ جو لوہری تھے صرف یہ نہیں, مبارک صاحب چیف آف آرمی اسٹاف اپنا جہاز لے کے بن کے بیٹھا ہوا تھا سارے رشتے داروں کو لے کے, جس میں وہ کہتے ہیں نقوی بھی جا رہا تھا جو اصل میں ایک گنڈا اور بھیڑیا ہے, اور یہ اس کے سارے خاندان کے لوگ. اللہ نے ان کو لعنت بھیجی, اللہ تعالیٰ نیتوں کو ان کو پکڑا اور ان کو ضلالت پڑ گئی. اور ٹرمپ اتنا بھی نالائق نہیں ہے, اگر امریکہ کا صدر ہے اس کو پتا تھا کہ یہ اس کی ضرورت نہیں ہے, وہ اس نے ڈیجیٹلی, وہ جیسے ہم لوگ بھی ابھی سائن کرتے ہیں سارے, تو اس نے ڈیجیٹلی اس کے اوپر سائن کروا کے سب کچھ ختم کرا دیا. وے آؤٹ ابھی مبارک صاحب ہوا ہے, آگے لمبی کہانی ہے, 2 مہینے کی کہانی ہے, اس میں کیا کیا ہوتا ہے. ایرانیوں نے لیکن پابندیاں کافی اٹھا لی ایرانیوں سے, تیل وغیرہ کی سپلائی وہ کر سکتے ہیں, انڈیا کو کر سکتے ہیں, چائنا کو کر سکتے ہیں, جب پاکستان کو نہیں کر سکتے. یہ بھی ایک عجیب بات ہے. اب دیکھیں نا اندر کی کہانی اندر جانے. ٹرمپ کو امریکہ کے صدر ہو کے اس کو پاکستان جیسے ایک چاپلوس, تھرڈ کلاس, کرپٹ, بےایمان, دھوکے باز, لعنتی, قاتل لوگ, زناخور لوگ جو ہیں, ان کی باتوں میں کیا آ جائے گا, نہیں. وہ ان کو بیوقوف بنا رہا تھا اور یہ دیکھ رہا تھا کہ یہ جو میرے پاس چاپلوسی کرنے آ جاتے ہیں روز, دیکھتے کیا کرتے ہیں. انہوں نے کچھ نہیں کیا, ایرانیوں نے ان کی ایک بات نہیں مانی. ایرانیوں نے ان کو بتا دیا تھا کہ ہم اپنے مفاد پہ 1 انچ پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں, تم جو مرضی کر لو, امریکہ جو مرضی کر لے. آج بھی ایرانی نے بولا کہ ہم کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹیں گے, اگر جنگ ہوتی ہے تو ہونے دو, لیکن مفاد پر پورا. یہ جو وے آؤٹ ہے مبارک سے, یہ دنیا کے لیے اچھی بات ہے. امن آپ بھی چاہتے ہیں, میں بھی چاہتا ہوں, دنیا چاہتی ہے. اچھا, آپ دیکھتے ہیں کہ تیل کی قیمتیں اب نارمل ہو جائیں گی, اور جس طرح سمندری ناکہ بندی ختم کر دی گئی ہے, کافی فرق پڑ جائے گا. جو لوگوں کے لیے مشکلات تھی, جو کئی ممالک میں تیل کی کمی ہو رہی تھی. بالکل ایسے ہے. دیکھیں ابھی ایران اگر تیل بیچے گا تو اس کے کچھ جو حالات ہے وہ ٹھیک ہو جائیں گے. دنیا کے ہمارے جو پیٹرول, ڈیزل, یہ وہ ہر چیز قیمتیں اوپر چلے گی, جہازوں کے ریٹس اوپر چلے گئے, فریٹس کے اور کرائے, یہ سب لیول پہ آئیں گے. تو اس کے بعد امریکہ نے کہا میں جہاز نہیں ہٹاؤں گا, میں باہر سمندر سے دور میں اپنے جہاز کھڑے رکھوں گا جو میری نیوی کے جہاز ہیں, لیکن ہم اندر اسٹیٹ آف ہرموز میں نہیں رکھیں گے, اور فلو جو ہے اس کا جہازوں کا یہ فری چلے, جو مرضی ہو جائے, ہم اس کو چھیڑیں گے نہیں. یہ اچھی بات ہے کیونکہ یہ امن کے ایک بگننگ ہے مبارک صاحب. آگے بھی اگر انہوں نے دیانتداری سے جو ایران کی ڈیمانڈز ہیں وہ بڑی پائیبل ہیں, بڑی ایک آپ کہیں کہ پاورفل ڈیمانڈز ہیں, اور یہ انہوں نے بولا بھی ہے کہ ایران بڑا پاورفل ملک ہے ڈسکشنز میں, اور اپنے مفاد کے پروٹیکٹ کرنے کے لیے اس کے نائب صدر نے امریکہ نے بولا ہے کہ ایرانی جو ہے وہ پاورفل ہیں ٹاکس میں اور اپنے مفاد کو بچانے کے لیے. یہ دیکھیں نا کتنی اچھی بات ہے, یعنی ان کو پتہ لگ گیا کہ ایرانی بکنے والے لوگ نہیں, مگر اتنا نقصان کرنے کے بعد پتہ چلا نا, یہ بھی تو سوال اٹھ رہا ہے نا کہ اپنے فوجی بھی مروائے, پتہ نہیں کتنا نقصان کیا, اور یہ اسرائیل کی باتوں میں آ کے سارا کچھ کیا گیا. یہ مبارک صاحب ایک بات آپ نوٹ کریں کہ حیرانگی کی بات ہے, یہ جو ابھی آپ نے بات کی ہے, $1 ٹریلین کا امریکہ نے اپنا نقصان کرایا, اور پھر ایران کو کہتا ہے اس کے $1 ٹریلین کا ہم نے نقصان کیا, اپنا نہیں بتایا. کتنے جہاز تباہ ہوئے ہیں, کتنی تباہی ہوئی ہے, ہر جگہ ہوئی, ان کے سارے اڈے تباہ ہوئے ہیں, اسرائیل کو مارا گیا. تو یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ٹرمپ نے, چونکہ اس کے لوگ کہتے ہیں کہ یہ بندہ بدل جاتا ہے منٹوں میں, تو اس نے ایسی بات کی ہے, غلط بات کی ہے. لیکن اگر پھر بھی وہ کہتے ہیں کہ صبح ہوگا بھاگو, شام کو واپس آ جاتا ہے, جنگ عظیم 2 میں کتنی تباہی ہوئی, آخر ٹیبل پہ بیٹھ کے معاہدے ہوئے. تو اگر یہ ہو جاتا ہے مبارک صاحب, یہ بہت اچھی بات ہے. لیکن ایک بات
ساری دنیا کو پتا ہے کہ ایرانی پیچھے نہیں ہٹنے والے اپنے مفاد سے. بہت اگر شکریہ. یوکرین اور رشیا کی بھی جان یہ بند کرا دیں اسی طریقے سے تو پھر دنیا میں امن قائم ہو جائے گا. مبارک. اچھا کل جی میرا خیال ہے رشیا کے اندر بھی یوکرائن نے کچھ حملے کیے ہیں, کافی نقصان ہوا ہے. جنگ بند ہوتی یا نہیں ہوتی مگر ابھی تک حالات کچھ ٹھیک نہیں ہے. بہت شکریہ سر آپ کا. جی مہربانی. نہیں یہ میں بتا دیتا آپ کو کہ وہ کیا کہتے ہیں, ناتی تو ہوتی رہے گی تو منہ تو مکھی بہ گی. شہباز شریف کی خبر بڑی چل رہی اس وقت اور انٹرنیشنل میڈیا بھی یہ بتا رہا ہے کہ صاحب تیاری پکڑی اور بعد میں کسی نے لفٹ ہی نہیں کرائی. یہ عام طریقہ کار ہے ہمارے ممالک میں بھی, پاکستان جیسے بھی. چودھری کو کبھی مراسی کی ضرورت پڑ جائے تو وہ بلا لیتا ہے, مراسی خوش ہو جاتا ہے. وہ مراسی کے ذہن میں ہوتا ہے کہ آپ کو بڑی پارٹی ہوگی, کوئی چودھری کا ولیمہ شلیمہ کسی بچے کا ہوگا, مجھے بلائیں گے, وہ پھر مراسی رہ جاتا ہے. یہ ہمارا ہوا برا ہے, اس پر افسوس بھی بنتا ہے. چینل کو سبسکرائب کریں, جڑے ہوئے ہمارے ساتھ.